آپ سب لوگوں سے وہ اسپیس، وہ جو محفوظ راستہ ہم کہتے ہیں نا،
درمیان میں لوگوں کو ڈال کے آپ سے بھی بات یہی کی جائے گی کہ چلیں آپ اسے محفوظ راستہ دیں, میں ابھی یہ بتا دوں, اور ہمیں امید ہے کہ آپ جیسے سیاستدان کو کمپرومائز کریں گے اس کو, جی محفوظ راستہ, اس کی عزت بچ جائے, محفوظ عزت چلیں, وہ شاید اسمبلی ڈیزالو کر دیں, وہ انتخابات کا اعلان کر دیں. ڈیزائن کر جاتا دنیا میں کہیں بھی آپ کس کوئی ملک کا سربراہ اس پوزیشن میں نہیں آتا, آپ دیکھ رہے ہیں کہیں بھی جدھر جدھر وزیر بھی اس پوزیشن میں نہیں آتا, جدھر اس کی کرمنل انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, بیس میں گریڈ کا انیس میں گریڈ کے یہاں کوئی, یہ کیوں آیا ہے اس کو, کیونکہ اس کو ڈر ہے نمبر ون کہ ان کے کانٹریکٹس انہوں نے سائن کیے ہوئے ہیں اربوں روپئے کے, اربوں روپئے کے کانٹریکٹس ہیں, ان کو پتا ہے کہ یہ سارے خطرے میں چلے جائیں. اگر یہ جب انشاءاللہ جائے گا منی لانڈرنگ کے چارج کا مطلب, جتنے بھی بار پروپس کو کون سا کروں ادھر کون سا کروں یار, جی آئی ٹی کے مخالفت میں یہ اتنا شیخ یار, حالانکہ وہ مینج بھی کر رہا ہے اور بعد میں کہہ دیتے تھے جی آئی ٹی تو ویسے ہی ہمارے خلاف تھی, ہم صاف کر رہے ہیں یار, امپریشن ایک امپریشن جو ہم ساری دنیا میں صاف ہوئی نہیں ہے, تو ہمیشہ طاقت پر بچ کے ہے, لیکن فیکٹس یہ ہیں پانچ میں سے جی بول رہے ہیں, باقی میڈیا والے ناراض ہو رہے ہیں, ٹیم نے کہا کہ مزید اور انویسٹیگیشن کرو, کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم نواز شریف کے مان گئے ایکسپلینیشن, کسی نے نہیں کہا, انہوں نے کہا ہمیں صرف مزید اور انویسٹیگیشن چاہیے, اب جو اور انویسٹیگیشن ہوئی ہے انہوں نے کیا کیا,